أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم حضرات, بزرگو, دوستو, عزیزو, ماں اور بہنوں, اللہ تعالیٰ کا ہم تمام شکر بجا لاتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مجلس میں ہم تمام کو جمع فرمایا ہے اور یہ اسلامک سمر کیمپ کی اختتامی مجلس جہاں ہے وہی ایک خاص موضوع پر کچھ باتیں سننے کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں اور آئی آر جی سی کے ذمہ داروں کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے بازوؤں کو مضبوط فرمائے, ان کو طاقت دے, ہمت دے, حوصلہ دے اور غیبی امداد فرمائے کہ ان سال ماشاء اللہ 150 سے زائد طلبہ نے ہماری اسلامک سمر کیمپ میں حصہ لیا, چھوٹے بڑے تمام مجموعے اعتبار سے, اور ماشاء اللہ اچھی اچھی دعائیں اور قرآن کی صورتیں انہوں نے سیکھا اور یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے جس پر ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں. اور جیسے آپ تمام کو معلوم ہے کہ مجھے اس وقت آپ کے سامنے رمضان اور ہمارے بچے, ہمارے بچے سے مراد یہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو رمضان کی نعمت سے انشاءاللہ کچھ دنوں میں, یہ ان ایام میں مبارک دنوں میں پہنچیں گے, تو رمضان سے کیسے یہ فائدہ اٹھائیں اس پر مجھے اور آپ کو کچھ مجھے بولنا ہے اور آپ کو کچھ سننا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے سچ بولنے کی توفیق دے اور مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی بھی توفیق دے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ البقرہ 183 میں کہا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو, تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے پچھلے لوگوں پر فرض کیے گئے اور تاکہ تم متقی بن جاؤ. اور ایمان کا تعلق باطن سے ہوتا ہے, دل سے ہوتا ہے, آدمی ایمان لاتا ہے اور اس کا اظہار تقوی کے طور پر اس کے ظاہری شکل میں ہوتا ہے. روزہ رمضان جس کی لوگ بڑی شدت سے انتظار کرتے ہیں اور جہاں بڑے لوگ اس سے مستفید ہوتے ہیں وہاں چھوٹے بچے بھی مستفید ہوتے ہیں, گرچہ کہ رمضان کا روزہ بچوں پر فرض نہیں ہے لیکن علماء نے الگ الگ باتیں اس سلسلے میں کہیں کہ اگر 10 سال کا بچہ ہو جاتا ہے, مجھے خاص کر بچوں سے باتیں کرنی ہے, میری بات غور سے سنیں بچے, اگر 10 سال کے بچے ہو جاتے ہیں تو کہا گیا کہ اگر وہ روزہ رکھنا چاہیں تو وہ روزہ رکھائیں. بعض لوگوں نے کہا کہ 3 دن لگاتار بچہ روزہ رکھ لیتا ہے تو مطلب یہ کہ اس کے اندر روزہ رکھنے کی طاقت ہے, اگر کوئی کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگتا ہے اور وہ صبر کرتا ہے تو وہ روزہ رکھ بھی سکتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے روزہ اور نماز دونوں کا ایک بعد دیگر ایک کے ساتھ یعنی ذکر کیا ہے. الغرض یہ بچے کی طاقت اور اس کے صبر پر منحصر ہے اور اس کی دلیل بھی ہمیں ملتی ہے انشاءاللہ ہم سنیں گے. تو رمضان کے روزے بچوں کے لیے, یہی بچے آپ دیکھیں گے کہ دنیا دار لوگ, اگر بچے دوسرے بہت سارے کام کرتے ہیں, کوئی ڈانس کرتا ہے, کوئی گانا گاتا ہے تو لوگ اس کی مجلسیں منعقد کرتے ہیں, بڑے بڑے انعام ان کو دیتے ہیں کہ بچہ ڈانس کر رہا ہے, گانا گا رہا ہے, وہ اچھل کود رہا ہے. لیکن اگر کوئی بچہ رمضان کے روزے رکھتا ہے تو اس کی ہمت افزائی نہیں کی جاتی, اسے نہیں کہا جاتا کہ ماشاءاللہ تم بڑے ہو گئے ہو, رمضان کے روزے رکھنے لگے ہو اور اسلام کے ارکان میں سے ایک ارکان تم ادا کر رہے ہو. ایک دیندار باپ اپنے بچے کی ہمت افزائی کرتا ہے کہ ماشاءاللہ تم روزہ رکھنے لگے ہو. اس کے برخلاف جو دنیا دار لوگ بچے کی دنیا داری میں آگے بڑھنے پر خوش ہوتے ہیں, لیکن ایک مسلمان باپ
جیسے آپ دیکھیں گے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بے روزگار آدمی کو دیکھا تو کہا نشے میں دیکھا تو تمہیں شرم نہیں آتی، ہمارے چھوٹے بچے روزے ہیں اور تم نشہ کر رہے ہو، اور اس کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مارا کہ تمہیں شرم آنی چاہیے کہ ہمارے بچے روزہ رکھ رہے ہیں اور تم نشہ کر رہے ہو۔ تو معلوم یہ ہونا چاہیے کہ بچوں کو سب سے پہلے رمضان کا جو بہترین تحفہ ہم دینے جائیں گے وہ ہوگا کہ ان کو روزوں کا عادی بنائیں۔ اگر بچے روزہ رکھتے ہیں تو ان کو ہمت افزائی کریں، تشجیع کریں کہ تم ارکان اسلام پورا کر رہے ہو۔ اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، آپ دیکھیں گے کہ دوسرے مذاہب کے جو ماننے والے ہیں وہ ان کی مختلف قسم سے عبادتیں کرواتے ہیں بچوں کے ہاتھوں، اور اس سے ہٹ کر ہمارا مذہب اسلام ماشاءاللہ بہت ہی ایسی چیز کسی مسلط نہیں کرتا جو آدمی نہ کر سکے۔ آپ کو سنائیں، ربیع بنت معوذ رضی اللہ تعالی عنہ صحابیاں ہیں، وہ فرماتی ہیں کہ عاشورہ کی صبح کا دن تھا، محرم کے عاشورہ کی صبح کا دن تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے محلوں میں اعلان کروایا۔ کیا اعلان کروایا؟ من کان اصبح صائما فلیتم صومہ، اگر کوئی روزے کی حالت میں صبح کیا ہے تو وہ اپنا روزہ پورا کرے، اگر کسی نے روزہ نہیں رکھا ہے تو وہ اب کچھ مت کھائے۔ تو صحابیہ فرماتی ہیں ہم نے باقی روزے کی حالت میں پورا کیا، باقی دن ہم نے روزے کی حالت میں پورا کیا، فنذهب الى المسجد، ہم اپنے مسجد کو جایا کرتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانے کی صحابیات کہتی ہیں کہ ہم مسجد جایا کرتے تھے۔ تو ہم میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں، میں پورے وثوق کے ساتھ یقین کے ساتھ کہوں گا کہ ہمارے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ماشاءاللہ بہت ہی دیندار ہیں، لیکن کسی دن ان کو ہمت نہیں ہو سکی کہ اپنی بیوی زوجہ محترمہ سے کہیں چلو مسجد چلتے ہیں، ہرگز سوال ہی نہیں، اس لیے کہ ان کے اس روایات میں نہیں ہے کہ عورت مسجد میں آئے۔ بولا کہ ساری چیزیں صحیح ہیں لیکن ہماری خاندانی روایات اس کو اجازت نہیں دیتی کہ ہماری بیوی مسجد آئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیہ جب جا سکتی ہیں تو آپ کی بیوی کیوں نہیں آ سکتی؟ پردے میں جہاں وہ مسجد پہنچیں گی اور تقریر سنیں گی اور واعظ و بیان سنیں گی، دین کی باتیں سنیں گی، اور آخر دین کی باتیں کہاں سنیں گی؟ اور صحابیہ کہتی ہیں فنذهب الى المسجد، ہم مسجد جایا کرتے تھے اور ہمارے جو چھوٹے بچے روزہ رکھتے تھے، روزہ رکھ کر رونے لگتے تو ہم ان کو روئی سے گڑیا بناتے تھے، جیسے کہا فنجعل لهم اللعبة من العهن، روئی کا گڑا ٹوائس بناتے تھے، اور وہ رونے لگتے تو ہم ان کو کھلاتے تھے، یعنی کھیل کود میں مشغول کر دیتے تھے، وہ بھوک بھول جاتے تھے یہاں تک کہ افطار کا ٹائم ہو جاتا تھا۔ تو ایسی عورتوں کے بچے متقی بنیں گے، پرہیزگار بنیں گے، دیندار بنیں گے، یا ان عورتوں کے بچے جو اپنے بچے اور بچیوں کو تھپک تھپک کے سلاتی ہیں، ابھی بچہ چھوٹا ہے، ابھی بچی چھوٹی، ارے وہ بالغ ہو جاتی ہے اس کو نہیں پتا ابھی بچی چھوٹی ہے، ابھی بچی ہے، ابھی بچی چھوٹی ہے، اب ان کی بچیاں کیا بنیں گی، ان کے بچے کیا بنیں گے؟ اور یہ صحابیات ہیں کہتی ہیں فَإِذَا بَكَى أَحَدُهُمْ عَلَى الطَّعَامِ أَعْطَيْنَا، اگر کوئی کھانے پر روتا تو ہم ان کو وہ گڑیا دیتے اور اس سے وہ کھیلنے لگتا اور وہ روزے کی بھوک کو اور تڑپ کو بھول جاتا۔ دوستو عزیزو، میری ماں اور بہنوں، سب سے پہلی چیز جو ہم نے جانا وہ یہ کہ رمضان آنے والے رمضان میں اپنے بچوں کو اس عبادت کا آپ عادی بنائیں، روزے کا عادی بنائیں۔ بہت سارے نوجوان ہیں جو نوجوانی کی حالت میں روزہ نہیں رکھتے، یا بہت ساری بچیاں ہیں جو عمر کو پہنچ چکی ہیں، بالغہ ہو چکی ہیں لیکن روزہ نہیں رکھتی، تو معلوم یہ پڑتا ہے کہ قصور ان ماں باپ کا ہے جو ان بچے اور بچیوں کے پیچھے ہیں، انہوں نے کبھی ان کو احساس نہیں دلایا کہ تم پر روزہ فرض ہو گیا ہے، تم کو روزہ رکھنا ہے، بچے اور بچیاں ہیں، ماں باپ کا فرض بنتا ہے کہ احساس کریں کہ میرے بیٹے پر روزہ فرض ہو گیا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بچے 10 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز کا حکم دو، اور وہ نماز نہ پڑھے تو ان کو مارو، وفرقوا بین المواجع، ان کی بستر الگ کر دو۔ بتایا گیا کہ 10 سال کے بعد بچوں کے بستر الگ کر دیے جائیں، بچیوں کے بستر الگ، بچوں کے بستر الگ، یہ شریعت کا حکم ہے، کوئی کھیل کود نہیں،
مذاق نہیں, کوئی سن کر اڑا دینے والی بات نہیں. کیوں شریعت نے یہ اصول رکھے ہیں, کیوں شریعت نے یہ بات سختی کے ساتھ بتائی ہے کہ بچے 10 سال کے ہو جائیں تو ان کے بستر الگ کر دیے جائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی حکمت اچھی طرح جانتے ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے, وما ينطق عن الہوا, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی کہا اپنے دل سے کچھ نہیں کہا, اللہ تعالیٰ نے جو کہنے کو کہا اللہ کے نبی نے وہی کہا. وفرقوا بین المضاجع, ان کے بستر الگ کر دو. دوستو, عزیزو, ماں اور بہنوں, پہلی بات جو ہم نے اس سلسلے میں کہا کہ آدمی سب سے پہلی چیز اپنے بچوں کو روزے کا عادی بنائے. رمضان کا مہینہ آتا ہے تو بچپن سے بچے کی دل میں اس بات کا احساس پیدا کرے کہ سارے لوگ روزہ رکھتے ہیں, آپ روزہ رکھیں, اور روزہ رکھنے سے دل میں تقویٰ پیدا ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا اجر دیتے ہیں, بچے کے دل میں آخرت کے اجر و ثواب کو اجاگر کریں, جنت کی نعمتوں کے قصے اسے سنائیں اور اسے بتائیں کہ اللہ تعالیٰ کیا کیا اجر اسے عطا فرمائے. اور جب بچہ روزہ رکھتا ہے تو اس کے لیے اچھے سے افطار کا انتظام کریں, اور اس کے لیے کوشش کریں کہ وہ بڑی اور اسے کچھ انعامات بھی دیں کہ تم اتنے روزے رکھو گے تو تمہیں اتنا انعام ملے گا. جیسے بچے ہوتے ہیں ہدیہ, اور بچے پیسے اگر تحفے کے طور پر ملتے ہیں تو بچے ایسے کاموں کو کرتے ہیں, اور یہ خیر کے کاموں میں بچوں کو احساس دلانے کے لیے کچھ پیسے دینا اور اسے ہدیہ دینا اور کوئی اور چیز دینا, اس میں کوئی عیب والی بات نہیں ہے, تاکہ بچہ آپ کا روزہ دار بن جائے. اور یہ سب سے بڑی چیز ہے, بچہ اگر روزہ دار بن جاتا ہے تو خود بخود تقویٰ آ جاتا ہے, جیسے اللہ نے کہا لعلکم تتقون, شاید کہ تم متقی بن جاؤ. دوستو, عزیزو, میری ماں اور بہنوں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ النساء میں ہی بات کہی 50 پر 8, ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا, اللہ تبارک و تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ تم امانتوں کو ادا کرو. یہ بچے آپ کے ہاتھوں میں امانت ہیں, جو ان کی پرورش آپ کے ذمے ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے پاس جب یہ بچے جائیں گے تو یہ نہیں کہیں گے کہ یا اللہ میرے باپ نے مجھے ڈریس نہیں دلوایا, میرے باپ نے مجھے یہ نہیں دیا, وہ نہیں دیا, یہ نہیں. بچے یہ کہیں گے کہ اے اللہ میرے باپ نے مجھے دیندار نہیں بنایا, یہی ان کی شکایت ہوگی. تو سب سے اہم چیز جو ہم کرنی ہے, ہمارے بچوں کو صالح بنائیں. انبیاء نے اللہ تعالیٰ سے بچے مانگے تو مانگے, کہا رب ہب لی من الصالحین, اے اللہ ایسی اولاد دے جو نیک ہو. انبیاء نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی تو کہا کہ اللہ صالح اولاد عطا فرما. اولاد تو ہر ایک کو ملتی ہے, نوح علیہ السلام کو بھی بیٹا ملا تھا لیکن پانی میں ڈوب گیا. اولاد تو ہر ایک کو ملتی ہے, لیکن اولاد ایسی ہو جو یوسف علیہ السلام جیسی ہو. گناہ کو اپنے سامنے دیکھتے ہوئے بھی کہا کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتا ہوں, میں ایسا کام نہیں کر سکتا. کہ اولاد صالح ہو, نیک ہو, متقی ہو, پرہیزگار ہو. تو اسی لیے کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ التحریم آیت نمبر 6 میں ایک بات کہی, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو, تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کے آگ سے بچاؤ. دوستو, عزیزو, ماں اور بہنوں, ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ خود ہم بچے ہمارے معصوم بچوں کو بچائیں. ہمارے معصوم بچے جو آگے آنے والی زندگی میں بدلتے حالات کے پیش نظر ان کو اور ایمان میں مضبوط بنانا ہماری ذمہ داری. ہم جیسے بڑے ہوئے بوڑھے ہوئے ملک کے حالات ایسے نہیں تھے, ملک کے حالات اچھے تھے, لیکن اب سارا موسم بدل رہا ہے, ملک کے حالات بدل رہے ہیں, ان کا نصابی تعلیم بدل رہا ہے, ان کے سلیبس بدل رہے ہیں, جس میں اسلام کی جو امتیازات ہیں انہیں مٹایا جا رہا ہے, بہت ساری چیزوں کو بدلا جا رہا ہے. تو موقع کے حساب سے ان کے اندر اسلامی روح کو جاگزی کریں, ان کو ایک مضبوط مسلمان بنائیں, تاکہ آنے والے حالات کا یہ اولاد مقابلہ کر سکیں, ہمارے معصوم بچے مقابلہ کر سکیں. ان کو ایک پکا مجاہد بنائیں, ایمان والا بنائیں, پختہ ایمان والا بنائیں. یہ آپ کے اور میری ذمہ داری ہے. ہم نے جیسے تیسے زندگی گزاری, آپ لوگ جیسے ہم جی رہے ہیں, کہا کہ گزشتہ سالوں میں ایسی بات نہیں تھی. سیدھا سادہ نصاب ہوتا تھا, سیدھا سادہ اخلاقیات ہوتے تھے اور سیدھے سادے لوگ ہوتے تھے, لیکن جیسے آج کل کے حالات ہیں وہ اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ اپنے اولاد کے تعلق سے سوچیں, ہزار بار سوچیں
کہ ہماری اولاد اس ماحول میں کیسے جیے گی، آنے والے حالات کا کیسے مقابلہ کرے گی، کیسے کیسے ان کی زندگیوں میں مشکلیں آئیں گی، کیسے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ان پر برسے گی۔ ایسا نہ ہو تو ہم امن کو ترس رہے ہیں، لیکن اتنا تو اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ ان پر امن برسے، اللہ تعالیٰ کا امن ان لوگوں پر برسے، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برسے، اور وہ چیز صرف آ سکتی ہے توحید کے ذریعے سے۔ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون۔ آپ اپنے بچوں کو موحد بنا لیں تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے امن آ جائے گا۔ تو ایک چیز جو ہم نے کہا کہ رمضان کے موقع پر ہمارے بچوں کو ہم روزہ دار بنائیں، اسی طرح اور ایک چیز جو میں آپ کے سامنے کہنے جا رہا ہوں، بچوں کو خرچ کرنے والا بنائیں، اس کا عادی بنائیں۔ بچے کے ہاتھ میں کچھ پیسے دیں، بولیں کہ جاؤ جاؤ فلاں فلاں غریبوں کو دے کر آؤ، دیکھو مطابقت کرو، اس کو دیکھو کہ وہ خرچ کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے۔ کیسے اس کے، میرے اور آپ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا کر ریح المرسلہ، رمضان کا مہینہ آتا تو ایسے خرچ کرتے جیسے چلتی ہوا ہو جو کسی کے درمیان کوئی فرق نہیں کر پاتی، ویسے بچے کے دل میں خرچ کرنے کا جذبہ، غریبوں سے انسیت، غریبوں سے مساکین سے محبت، اور گرچہ کہ وہ اتنے اس کو سمجھ نہیں پاتا ہے لیکن بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ غریبوں کا درد ہم سے زیادہ ہمارے بچے سمجھتے ہیں، ایسا بھی ہوتا ہے، ہم اتنا نہیں سمجھ پاتے، وہ اپنے ساتھیوں کا اسکول میں جو بچے پڑھتے ہیں جو کچھ چیز لے نہیں سکتے، خرید نہیں سکتے، وہ درد سمجھتے ہیں۔ تو رمضان کے مہینے کے موقع پر ان کے اندر وہ درد پیدا کریں، کیسے غریبوں کی خبر گیری کریں، کیسے غریبوں کی مدد کریں، اپنے خاص پیسوں سے کیسے وہ لوگوں پر خرچ کریں۔ ایک اور چیز جو میں آپ کو سامنے بتانے جا رہا ہوں، میری ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ آتا ہے تو وہاں جہاں عبادتوں کا مہینہ ہے، قیام اللیل کا مہینہ ہے، وہیں ہمارے بچے اخلاق سے عاری ہو جاتے ہیں، مسجدوں کو آتے ہیں بد اخلاق بن کر، ساری قوم نمازیں پڑھ رہی ہے، میں ان چھوٹے معصوم بچوں کی بات نہیں کر رہا ہوں جو شعور کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں، کھڑے ہو سکتے ہیں، نماز پڑھ سکتے ہیں، لوگوں سے بات کر سکتے ہیں، ان کو آپ اخلاق دیں، بولیں کہ ہم مسجد جا رہے ہیں، اللہ کے گھر جا رہے ہیں، رمضان کا مہینہ ہے، اس میں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے اخلاق کو بدلیں، بچوں کے اخلاق کو بدلیں۔ میرے اور آپ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو چار حدیثیں میں آپ کو بتاؤں گا، کہا اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا، سب سے بہترین کامل مومن وہ ہے جن کے اخلاق اچھے ہوں، اپنے بچے کو اچھے اخلاق والا بنائیں، اسی کے لیے ہماری کوشش ہے، اسی کے لیے سمر کیمپ پہ ساری چیزیں رکھے جاتے ہیں کہ ہمارا بچہ اچھے اخلاق والا ہو، بہترین اخلاق والا ہو۔ اور جہاں امتیازی ایمان کی بات آتی ہے تو بہت ساری باتیں ہیں، ہم ایسے اخلاق اور ایسا عفت پاک دامنی، مجھے تعجب ہوتا ہے کہ بعض دفعہ ہم شادیوں میں جاتے ہیں تو نوشا صاحب مصافحہ کر رہے ہیں، بڑی عجیب بات میں نے نوٹ کی کہ جو بھی آیا، عورت آئی مرد آئی، سب کو ہاتھ بڑھا رہا ہے، سب سے ہاتھ مل رہا ہے، سب سے مصافحہ ہو رہا ہے، نیا دولہا ہے، نیا نوشا ہے۔ بولا کہ یہ کون سا اسلام اس کو اجازت دیتا ہے کہ ہر عورت سے مصافحہ کرے؟ کہا کہ پاک دامنی شرافت کا جو خلق ہے اس کے اندر وہ موجود نہیں، اگر بچپن سے اس کے اندر وہ عفت اور پاک دامنی پیدا کی جاتی تو اس کی نوبت نہیں آتی۔ آپ نے وہ مشہور واقعہ پڑھا ہوگا، حال ہی میں ایک مہینہ پہلے جب الجیریا اور دوسرے جگہ سے جو لوگ آئے تھے، یعنی دوسری جگہ سے ہجرت کر کے فرانس پہنچے تھے، فرانس کے منسٹر نے حال ہی میں سارے لوگوں کو شہریت دی، سٹیزنشپ دی، اور سٹیزنشپ کی جب رسم ہوتی ہے، مطلب محفل ہوتی ہے، اور ایک منعقد محفل منعقد ہوتی ہے، سارے لوگوں کو بلایا جاتا ہے، منسٹرز اور حکومت کے ذمہ دار بیٹھتے ہیں، اور جن جن لوگوں کو سٹیزنشپ دینی ہوتی ہے کارڈ حوالے کرتے ہیں، آج سے آپ فرانس کے آدمی ہیں۔ تو بہت مجبور لوگ تھے، غربت کے مارے ہوئے تھے، صعوبتیں زندگی میں برداشت کی تھیں،
سارے لوگوں کو جب سٹیزن شپ کارڈ دیا جانے لگا تو یہ اس کی جو عادت تھی کہ دینے سے پہلے مصافہ کرتا، ہینڈ شیک دیتا اور پھر سٹیزن شپ کارڈ دیتا. ایک مسلمان خاتون باعفت حجاب والی، اس کے ایمان نے گوارا نہ کیا کہ اس آدمی سے ہاتھ ملائے، اس نے ہاتھ ملانے سے انکار کر دیا، بلا کہ میرا اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا کہ میں آپ سے ہاتھ ملاؤں. اس نے سٹیزن شپ دینے سے انکار کر دیا، بلا کہ اس کا مطلب یہ کہ آپ ہمارے تہذیب میں ابھی نہیں ڈھلی ہیں، اس لیے آپ فرانس میں رہنے کے قابل نہیں. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جس کا کارڈ چھپ چکا ہے بس ایک مسافے کی بات ہے کہ مسافہ کر لیتی تو فرانس کی وہ شہریت اسے دے دی جاتی، لیکن اس عورت نے کہا کہ نہیں، شہریت نہ ملے جنت کی شہریت ملے منظور ہے، لیکن اس ایک مسافہ کی وجہ سے ایک حرام کام کی مرتکب ہو جائے مجھے گوارا نہیں. یہ چیزیں ہیں، امتیازات ہیں جو بچپن سے بچوں کی دلوں میں رچ بس جاتی ہیں. وہ کبھی بھی اسلامی اصول کا لین دین نہیں کرتے، بولتے کہ چلو کوئی بات نہیں، کیسے بھی کر لو کوئی بات نہیں. اسلام کا ایسا اصول نہیں ہے کہ اخلاق، بلند اخلاق کے ہمارے بچے مالک ہوں. آپ اس شہریت کا کیا مول ہو سکتا ہے، کیا قیمت ہو سکتی ہے آپ سمجھ سکتے ہیں، لیکن اس عورت نے اس بات کو نہیں پسند کیا کہ اسلام کے خلاف ورزی ہو، عفت اور پاک دامنی شرافت کے خلاف کوئی ایسی چیز ہو جائے. لیکن کتنے لوگ ہیں جو ان چیزوں کا احساس کرتے ہیں اور اسلامی اصول و قواعد کا احساس کرتے ہیں. تو میں کہوں گا ان الرجل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ اچھے اخلاق والے رمضان میں کیوں بنے، خاص کر ہمارے جو بچے ہیں، جوان بچے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، ان سے کہا جاتا ہے آپ اچھے اخلاق والے بن جائیں گے، درجۃ الصائم، روزے دار کا درجہ آپ کو مل جائے گا، آپ کے اندر اچھے اخلاق آ جائیں، والقائم، نماز پڑھنے والے، قیام اللیل کرنے والے کے اچھے اخلاق کا درجہ اللہ تعالیٰ آپ کو دے دیں گے، بحسن خلق، اپنے اچھے اخلاق کی وجہ سے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ میں محسوس کرتا ہوں کہ ہمارے بچوں کے اندر اخلاق کی بڑی کمی ہے، بات کرنے کا ڈھنگ نہیں ہے، ماں باپ سے کیسے بات کریں، اڑوس پڑوس سے کیسے بات کریں، اپنے دوستوں سے کیسے بات کریں، لڑائی جھگڑا بدگوئی، یہ چیزیں ہیں جو آپ کو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور کر دیتی. آپ اپنے اخلاق میں نکھار پیدا کریں، بات کرنے کا انداز پیدا کریں اور شرافت پیدا کریں، تو آپ اپنے حسن اخلاق سے یہ قیام اللیل کرنے والے کا ثواب پا سکتے ہیں، ایک روزے دار کا ثواب پا سکتے ہیں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من شیء اثقل فی المیزان من حسن الخلق، کہا کہ اللہ تعالیٰ کل حشر میں میزان میں تولیں گے، یعنی آپ کے اعمال تولے جائیں گے، تو اچھے اخلاق سے بڑھ کر وزن کوئی چیز نہیں ہوگی. اب اچھے اخلاق کیا ہیں آپ کو معلوم ہے، یعنی اچھے اخلاق زندگی کے ہر موڑ پہ، اپنے بھائیوں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ اور اپنے بہنوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ کیسے آپ سلوک کریں، کیسے اچھے اخلاق اپنائیں اور ان کے ساتھ ان کے اپنے لیے ان کے لیے وہی پسند کریں جو آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان احبکم الی، تم میں سب سے زیادہ محبوب میرے پاس وہ ہے، اور آخرت میں سب سے زیادہ قریب وہ رہے گا جس کے اخلاق اچھے ہوں. دوستو عزیزو، میری ماں اور بہنوں، اپنے بچوں کو با اخلاق بنائیے، شریف بنائیے، اور گفتار بات کرنے کا انداز سکھائیے، لوگوں کے ساتھ سلوک کرنے کا انداز سکھائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے کہا، ہم نے مشہور حدیث سمر کیمپ میں بھی پڑھا، اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں کہیں تم رہو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہو، واتبع السیئت الحسنة تمحوها، اگر کوئی برائی ہو جائے، غلطی ہو جائے تو فوراً نیکی کر دو تاکہ وہ برائی اللہ تعالیٰ مٹا دے. حسن حدیث ہے، شیخ البانی اس کو حسن بتاتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ آدمی کیسے اچھے اخلاق پیدا کرے. آپ کو ایک مثال ہم سناتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں الا استحی،
کیا میں ایسے آدمی سے نہ شرماؤں جس سے فرشتے شرماتے ہیں؟ وہ کون ہے؟ عثمان، جامع القرآن، کامل الحیاء والایمان، جنہوں نے قرآن جمع کیا، اور عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ کیا میں تمہیں ایسے آدمی سے حیا کیوں نہ کروں، شرماؤں نہ جس سے فرشتے شرماتے ہوں؟ کیا اخلاق رہے ہوں گے؟ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سنتے ہیں، ہمارے بچے لباس میں بھی اور بڑی عجیب حیات ہوتی ہے، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سنیے، وہ کہتے ہیں، ان کے بارے میں لوگ لکھتے ہیں کہ جس دن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو احساس ہو گیا کہ اب مجھے کل قتل کر دیا جائے گا، سارے لوگ گھیر لیے گھر کو اور پانی بند کر دیا، ادھر سے ادھر سے دشمن گھیرے میں لے لیے، تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اچھا سا پیجامہ پہن لیا، یعنی اپنے باڈی کو اچھا کور کر لیا، یعنی کہا کہ مجھے معلوم نہیں ہے کہ مجھے قتل کرنے کے بعد میرے جسم کی کیا وہ لوگ حالت بنائیں گے، میں نے پیجامہ کبھی نہیں پہنا ہے لیکن اب میں پیجامہ پہنتا ہوں. دیکھیے کیا ان کی حیا اور عفت اور پاک دامنی تھی، شرم تھی، اچھی طرح سے اپنے جسم کو پیجامہ پہن لیا، اور بالکل دوسرے دن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیوی کے سامنے، بچوں کے سامنے مظلوم شہید کیے گئے، جیسے سارے لوگ جانتے ہیں. تو مجھے آپ سے کہنا ہے کہ رمضان کا مہینہ بہترین مہینہ ہے جس میں آپ اخلاق سیکھیں، اچھے اخلاق سیکھیں، لوگوں سے لین دین سیکھیں، اور اسی طرح رمضان کا مہینہ جس میں ہم غفلت برتتے ہیں قرآن سے. اللہ تعالیٰ نے کہا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. یہ مہینہ پہلا زمانہ ہوتا تھا، پہلے زمانے کا رمضان کیسا ہوتا تھا، اور وہ یعنی بالکل اہتمام کے ساتھ وہ چاند کا دیکھنا، سارے بچے چاند دیکھنے کے لیے بھاگنا، پتہ نہیں کہاں چاند دکھتا ہے، کون دیکھتا ہے نہیں پتا، لیکن چاند دیکھنے کے لیے بھاگنا، اور افطار کے لیے گھر گھر پہنچ کر جگانا، وہ لوگ افطار میں جگانے یعنی سحری کو جگانے والے آتے تھے، سحری کو جگانے والے آتے تھے، گھر گھر پہنچ کر جگاتے تھے لوگوں کو، اور سارے بچے ان کے پیچھے پیچھے سارے گلیوں میں گھومتے تھے، اور پھر ایک عجیب سما ہوتا تھا افطار کا، لوگ بیٹھتے تھے اپنے قہرے سارے خاندان اہل احباب، یہ اس میں سارے، اور تراوی کے لیے محراب سنانے کے لیے وہ حفاظ دور دور سے آتے تھے، ان سے بچوں کا خاص شغف بن جاتا تھا، لگاؤ بن جاتا تھا، ان سے قرآن سیکھتے تھے. تو دوستو عزیزو، میری ماں اور بہنوں، رمضان کے مہینے کو آپ کیسے موقع کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے کہ آپ کا بچہ کم از کم رمضان میں کچھ قرآن حفظ کر لے، کچھ قرآن حفظ کر دے. آپ کوشش کریں، بچے کو کوئی ہدف یعنی ٹارگٹ رکھ دیں کہ اس رمضان کے مہینے میں اتنے جز آپ یاد کریں گے تو یہ انعام آپ کو ملے گا. میرے اور آپ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو مرتبہ رمضان کے مہینے میں جبریل امین کو قرآن سناتے تھے. اب اگر بچے ہیں تھک کر سو جاتے ہیں، بتا کہ رمضان کا مہینہ بس کھانے کا ہے اور تھک کر سونے کا ہے، تو بات غلط ہے، بات ایسی نہیں ہے. رمضان کا مہینہ قرآن کا مہینہ ہے، اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ قرآن کے اداروں کو، مدرسوں کو اسی مہینے میں چھٹی ہو جاتی ہے، حالانکہ اسی مہینے میں زیادہ اہتمام قرآن کا ہونا چاہیے، قرآن کے حلقے اسی مہینے میں چلنی چاہیے، اور صبح کا وقت ہے، شام کا وقت ہے، اور اسی مہینے میں زیادہ سے زیادہ قرآن سے فائدہ اٹھانی چاہیے، اس لیے کہ شیطانی اثرات اس مہینے میں زیادہ کم ہوتے ہیں، بچوں کے سدھرنے کے زیادہ موقع ہوتے ہیں، شیطان ان کو بہکاتا زیادہ نہیں ہے جیسے دوسرے مہینوں میں بہکاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ ہمارے پاس حفظ کا مدرسہ چلتا ہے. آپ تمام کو معلوم ہے کہ ماشاء اللہ بچے، چھوٹے چھوٹے بچے حفظ کرتے ہیں. میں آپ تمام سے کہوں گا کہ اس سے فائدہ اٹھائیں، آپ کے بچے کو داخلہ کروائیں اور حافظ بنائیں. اس سے بڑھ کر کیا ہے کہ آپ کا بچہ قرآن حفظ کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو جنت میں اعلیٰ ترین مقام دے دے. اس سے بڑھ کر کیا ہے کہ بچہ آپ کا بچہ قرآن کا حافظ ہو. تو آپ یہ کوشش کریں کہ رمضان کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ بچے کو قرآن سے شغف دلائیں، قرآن سے رغبت دلائیں، کہیں کہ روزانہ آپ اتنے صفحے قرآن یاد کریں، اور اس کے لیے اسے انعام مقرر کریں،
اور اپنے جو احباب ہیں احساس دلائیں کہ ایک اس کا مدرسہ ہے، آپ اپنے بچے کو داخل کروائیں، حافظ بنائیں۔ دوستو عزیزو، میں فخر سے کہوں گا کہ قرآن اگر بچہ حفظ کر لیتا ہے تو دنیا اور آخرت کی نعمتیں اسے اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے۔ آپ یاد کر کے دیکھیے قرآن، دیکھیے اللہ تعالیٰ کیسے کیسے نعمتیں آپ کو دیتا ہے۔ جو شخص مولوی بن جائے، ہو سکتا ہے کہ وہ دنیا میں کچھ مشکلیں برداشت کرے، لیکن قرآن کا حفظ کرنے والا حافظ قرآن ماشاء اللہ جنت کی نعمتوں میں جیتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون۔ اور اسی طرح میں کہوں گا کہ قرآن کے اس میں ضروری ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ قرآن پر توجہ دیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی لیے کہا کہ اگر تمہارے دلوں میں ایمان پختہ ہوتا تو آپ قرآن پڑھنے اور پڑھانے، سیکھنے اور سکھانے سے کبھی آپ کا دل نہیں بھرتا۔ آدمی کو اللہ سے جتنی محبت ہوتی ہے اتنی محبت قرآن سے ہوتی ہے۔ اگر آپ کو قرآن سے محبت نہیں ہے تو آپ ایک مرتبہ سوچ لیں کہ آپ کو اللہ سے کتنی محبت ہے۔ تو اسی لیے ہم اس بات کی کوشش کریں۔ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے کہی ہیں کہ ایک، اپنے بچے کو روزے کا عادی بنائیں اور صبر کرنے والا بنائیں۔ رمضان کا مہینہ بچوں کو صبر کی طرف لے جاتا ہے، اور پھر دین کی راہ میں خرچ کرنے والا عادی بنائیں، اور پھر رمضان کا موقع بہترین موقع ہے۔ اور ایک بات کی میں صفائی کر دوں کہ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ بچہ کالج جاتا ہے، اسکول جاتا ہے، روزہ نہیں رکھ سکتا ہے۔ اس کی کوئی گنجائش ہمارے پاس نہیں کہ کہیں کہ روزہ اس کے لیے معاف ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ تو چھوٹے بچے جب روزہ رکھتے ہیں، ان کو عادی بنانے کی بات کہی گئی۔ صحابیات کہتے ہیں کہ ہم اپنے چھوٹے بچوں کو روزہ رکھواتے تھے، تو بڑوں کے لیے ایسی کوئی گنجائش ہمارے پاس نہیں ہے۔ روزہ تو روزہ ہوتا ہے، جب آدمی بالغ ہو جاتا ہے تو اسے روزہ رکھنا ہوتا ہے۔ تو اسی طرح ہم کہیں گے کہ آدمی اچھے اخلاق اپنے اندر پیدا کرے، اور رمضان کے موقع پر زیادہ سے زیادہ قرآن سے اپنا شغف پیدا کرے، اور قرآن کو زیادہ سے زیادہ یاد کرنے کی کوشش کرے، اور ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھنے کی کوشش کرے۔ پھر ایک بار میں اپنی بات ختم کرتے ہوئے کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ ہمارے پاس بہت ہی اچھی سہولتیں ہیں۔ آپ کا بچہ آ سکتا ہے اور بہت اچھی، یعنی آرام دہ چیزیں، مطلب اسے کسی طرح کی کوئی تکلیف نہیں ہے، اور اس موقع سے فائدہ اٹھائیں آپ کے رشتہ داروں میں۔ لیکن کوئی بھی بچہ جب آتا ہے تو ہمارے شروط کے مطابق ہونی چاہیے۔ قرآن پڑھنے والے کے اندر با اخلاق بچہ ہونا چاہیے۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اگر کہیں بچہ نہ چلے تو اسے لا کر کہتے ہیں اسے حافظ بنا دو، مولوی بنا دو، کیسے چلے گا؟ یعنی حافظ بننے کے لیے بچہ ذہین ہونی چاہیے، اس ذہانت ہونی چاہیے۔ ایک نمبر کا اگر کوئی مٹھوس ہے تو وہ کیسے حافظ بنے گا؟ ایسا بچہ حافظ نہیں بنے گا۔ حافظ وہ بنے گا جو زکا اور جس کے اندر فطانت اور یاد کرنے کی طاقت ہو، یاد کر سکتا ہو، اور اس کے اندر شرارت جیسی چیزیں نہ ہوں۔ اور طبعی شرارتیں کوئی بات نہیں ہے، لیکن ایسی شرارتیں جو بالکل ذہن میں نہ آتی ہوں۔ تو پھر ایک بار میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس موقع سے آپ فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کے مہینے میں ہمارے بچوں کے لیے رمضان کے مہینے کو نعمت کے طور پر دے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس رمضان میں ہمارے بچے اللہ تعالیٰ کا قربت حاصل کرے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نعمتیں رمضان کے مہینے میں انہیں دی ہیں اس سے مستفید ہونے کی وہ کوشش کریں۔ اور اس کی ذمہ داری آپ ماں باپ پر عائد ہوتی ہے کہ کیسے آپ اس رمضان میں اپنے بچے کو نیکی، صلاح، تقوی، طہارت کا عادی بناتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اس بات کی توفیق دے۔ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ برحمتک یا ارحم الراحمین۔ والحمد للہ رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔